أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله। सारी तारीफें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए जो खालिक अर्ज़ व समा मुदब्बिर इंस व जहाँ है, और हज़ारों दुरूद उसके नबी मुहतरम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर जो रहमतुल लिल आलमीन और मुअल्लिम आज़म है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से दिए गए वक्त को अपनी इस्लाह के लिए इस्तेमाल कर रहे होंगे। दुआ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कि अल्लाह करीम हमें ऐसा वक्त दे जो अपनी हालतों को अल्लाह के दिए हुए दीन के मुताबिक संवारने की कोशिशों में सरफ हो और उन कोशिशों में ही इस्तेमाल किया जाए। अल्लाह पाक हमारी कोशिशों को कबूल फरमाए। आज हम मेहमानों की अहमियत व फजीलत के ऊपर बात करेंगे। वो कि कुछ चीज़ें जो हैं वो हमारी किताबों से ही हमें मिलती रह गई हैं, हमारी ज़िंदगियों से उनका मामला कम ही होता जा रहा है। कुछ अल्फाज बड़े अच्छे से लगते होते हैं, हकीकत खुराफात में खो गई, ये उम्मत रवायात में खो गई। ये जो बनी बनाई और मनगढ़ंत रवायतें हैं, उन्होंने हमारे से कुछ बड़े खूबसूरत से दीन के असलूब थे जो दूर हटा दिए हैं। मेहमान नवाजी की सुन्नत जो है मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम है, और ये खासा ये रसूल है कि मेहमान को किस तरीके से इज्जत और करामत देनी है। उन्हीं असलूब और आदाब में से एक मामला आपको मिलता होता है कि मेहमानों का इस्तकबाल भी दरवाजे पे जाके किया जाए, और जब उनको रुखसत करने लगे तो तब भी उनके साथ कदम उठाते हुए दरवाजे तक आए। ये बड़े अच्छे से अल्फाज और हदीस के मफहूम के मुताबिक आपको एक बात मिलती होती है कि उस शख्स में खैर नहीं जिसमें मेहमान की करामत और मेहमान की मेहमान नवाजी नहीं। तो ये मेहमान की मेहमान नवाजी करना ये आपके लिए रहमतों के दरवाजे खोल देता है। एक हदीस मुबारका का मफहूम ज़हन में रख लीजिए। आका करीम के फरमान है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 3 चीज़ों को रहमत बना दिया। उन 3 चीज़ों की आमद रहमत होती है, लेकिन लोग उसको अपने लिए ज़हमत समझने लग जाते हैं। उन 3 चीज़ों में से कौन-कौन सी चीज़ शामिल है? एक तो बारिश की आमद है, यानी बारिश का आना ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रहमत बना दिया। तो हमारे लिए बाज़ दफ़ा नागवारी सी हो रही होती है कि अब उससे जो है वो कीचड़ बढ़ जाएगा या कुछ कपड़े जूते जो हैं वो खराब होंगे, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसको रहमत बना के भेजा। दूसरा जो है वो बेटी की आमद है, यानी बेटी की पैदाइश भी और बेटी का माँ-बाप के घर में आमद भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रहमत बना दी। इसके साथ तीसरा जो है वो मेहमान का आना है, मेहमान की आमद है। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से रहमत होती है। आप जानते हैं मेहमान का जो मेज़बान के ऊपर हक होता है वो 3 दिन की मेहमान नवाज़ी का होता है। कुछ रवायात और अहादीस के मुताबिक 1 दिन और रात की मेहमान नवाज़ी है। उसके बाद मेज़बान जो कुछ वो करता है वो मेज़बान की तरफ से सदका होता है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यानी मेहमानों का आपके घर में ठहरना कुछ रवायात के मुताबिक 1 दिन और रात है, और कुछ रवायात के मुताबिक आपका यानी मुस्लिम शरीफ के मुताबिक 1 दिन और रात, और इब्न माजा की रवायत के मुताबिक 3 दिन का जो है वो आपके ऊपर वो वाजिब है, और उसके बाद का मामला जो है वो आपकी तरफ से सदका हो जाता है। और ये उसका आपके घर में ठहरना, रहना और उसको आपका जो है वो खाना-पीना देना, मुयस्सर करना, ये आपकी तरफ से ये सदका होता है। अल्लाह करीम इन कोशिशों को कबूल फरमाए। हमारे आबा के कुछ उसलूब थे जो हमें सिखाए गए, और हमारे लिए अब वही कह लें कि जैसे-जैसे हम बनावट में और अपने आप को ये जो है वो तकल्लुफ़ात में पड़ते जा रहे हैं, ये सुन्नतें जो हैं ये हमारी ज़िंदगियों से कम होती जा रही हैं। सुन्नत के मुताबिक अब आसान तरीके से और सादगी के साथ अपने आप
کو رکھیے اور مہمان نوازی بھی آسانی سے اور سادگی کے ساتھ کیجیے. جب آپ اس میں سادگی رکھیں گے تو آپ کے اوپر مہمان بھاری نہیں پڑے گا, آپ کو الجھن نہیں ہوگی. اگر آپ تکلفات میں چلے گئے تو آپ کے اوپر ان کی آمد جو ہوتی ہے وہ بھاری بھاری لگنے لگ جاتی ہے. اس لیے کہ ہم نے جو زندگی کے اسلوب اپنائے ہوئے ہیں, یا جو آج کل کے ہمارے وہی جو رہنے سہنے کے اور کاروبار کے اور بزنس کے اور اپنے جو ایک حساب سا ہماری زندگی کے آس پاس ہم نے بنا رکھا ہے, اس کی وجہ سے ہمارا اب لوگوں کا یا مہمانوں کا ہمارے پاس, جو اجنبی مہمان ہیں ان کی تو بات چھوڑیے, جو آپ کے اپنے ہیں, جو رشتے دار مہمان ہیں, ان کا بھی ہمارے لیے بڑا مشکل ہو جاتا ہے. اس لیے کہ ہم تکلفات کی دنیا میں رہنے لگ گئے, اس لیے کہ ہم بناوٹ کی دنیا میں رہنے لگ گئے. اگر تکلفات اور بناوٹ کو ہٹا دیں, سادگی کے ساتھ آپ اس کہہ لیجیے ان رشتوں کو اس طریقے سے چلائیں اور اس طریقے سے آپ ان کی مہمان نوازیاں کریں, تو وہ آپ کے لیے معاملہ بھی آسان ہوگا اور مہمان کا آنا بھی آپ کے لیے آسان ہوگا اور رحمتیں اکٹھی کرنا بھی آسان ہو جائے گا. تو یہ اللہ رب العزت نے جو انعامات دیے ہیں, آپ یہ بھی ذہن میں رکھا کیجیے کہ بڑی پیاری سی بات مجھے لگتی ہوتی ہے کہ جو انسان کا عملی شکرانہ ہوتا ہے, جو پریکٹیکل شکر ہوتا ہے, وہ اگر دیکھنا ہو تو کیسے پتہ چلتا ہے؟ جب انسان کا دسترخوان کشادہ ہو جاتا ہے, جب اس کے دسترخوان سے زیادہ لوگ کھانے لگ جاتے ہیں, جب اس کی کمائیوں سے زیادہ لوگوں کے پیٹ بھرنے لگ جاتے ہیں, جب اس کی کمائی سے لوگوں میں رزق تقسیم ہونے لگ جاتا ہے, تو یہ اللہ کے بندے کا یہ پریکٹیکل شکرانہ ہوتا ہے, یہ اس کا عملی شکر ہوتا ہے. تو ایک تو ہوتا ہے زبانی شکر, یعنی ہم زبان سے الحمدللہ کہتے ہیں, ایک ہوتا ہے آپ کا پریکٹیکل شکر. تو پریکٹیکل شکر آپ کے دسترخوان کو کشادہ کر دیتا ہے. اب پیچھے جب ہم بات کر رہے تھے کہ ہمارے آبا کے جو اسلوب تھے وہ تو اتنی مہمان نوازیاں اور اتنے خوبصورت طریقے ہوا کرتے تھے کہ نہ ماننے والے, یعنی دائرہ کفر میں رہنے والے دائرہ اسلام میں آ جایا کرتے تھے. یہ اسلوب ایسے تھے اور ہمیں تعلیم بھی ویسی ہی دی گئی اور ہمیں وہی تعلیم جو ہے وہ ملی ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ایک واقعہ لکھا ہوا تاریخ میں آپ کو ملتا ہے, اور آپ کے کچھ جو معاملات ہیں وہاں پہ آپ کا جو آپ کی تفاسیر ہیں وہاں پہ یہ واقعہ ملتا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا مہمان نوازی جو تھی وہ بڑی ہی مشہور تھی. آپ جانتے ہیں کہ ایک دفعہ جو مہمان نوازی کا قصہ قرآن میں بھی موجود ہے, حدیث مبارکہ میں بھی موجود ہے, کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس کچھ نوجوان جو تھے وہ مہمان آئے تھے, ان کو پہچانتے نہیں تھے, ان کو جانتے نہیں تھے, ان کے بارے میں کوئی علم نہیں تھا کہ کون ہے, کہاں سے آئے ہیں, کیا کام ہے, کیا کرنے آئے ہیں, لیکن مہمان تھے. اور ان اجنبی مہمانوں کے لیے بھی اسی وقت گئے اور بنا ہوا تلا ہوا ان کے سامنے بچڑا جو ہے وہ لا کے پیش کر دیا. جب ان مہمانوں کا ہاتھ اس کھانے کی طرف نہیں بڑھا ہے تو تب دل میں خیال آیا کہ کون لوگ ہیں, کہاں سے آئے ہیں, ارادہ کیا ہے, کہ کیوں کھانا نہیں کھا رہے, کیوں کھانے کی طرف ان کا ہاتھ نہیں بڑھ رہا. تو تب دل کے اندر ایک تشویش اٹھی. تو تب انہوں نے بتا دیا کہ ہم اللہ رب العزت کی طرف سے بھیجے گئے فرشتے ہیں جو حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کی طرف بھیجے گئے ہیں, تو پہلے آپ کے پاس آپ کو بیٹے کی خوشخبری دینے کے لیے آئے ہیں. تو یہ کہہ لیں کہ مہمان نوازی اتنی مشہور, یعنی قرآن میں بھی اور صحیح حدیث کے معاملات میں بھی بتا دیا گیا کہ اجنبی مہمان, اجنبی جو جاننے والے تھے, یہ جو کہہ لیں کہ جن کو پہچانتے بھی نہیں تھے, ان کی آمد کے اوپر بھی بڑی اعلیٰ قسم کی مہمان نوازی جو ہے وہ کر کے رکھی. اسی طریقے سے ایک روایات میں ان کا واقعہ جو ملتا ہوتا ہے وہ یہ کہ یہ آپ کی عادت مبارک تھی کہ جب بھی کھانا کھاتے تھے کچھ لوگوں کو مہمان بنا لیا کرتے تھے, کچھ لوگوں کو ساتھ بلا لیا کرتے تھے, کچھ لوگوں کو دعوت دے دیا کرتے تھے کہ میں اکیلا کھانا نہ کھاؤں, کوئی میرے ساتھ کھانے میں اور اس رزق میں شامل ہو جائے. ایک دن ایسا ہوا کہ کوئی ایسا بندہ نہیں مل رہا, گھر سے باہر نکلے ہیں اور باہر نکل کے دیکھا دور ایک چرواہا جو ہے وہ گزر رہا ہے. اس کو آواز دی کہ اے اللہ کے بندے آ جاؤ, کھانا تیار ہے, کھانا کھا لو. وہ شخص آیا اور آ کے آپ کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھانے لگا. اس سے کہا کہ پہلے کھانا کھانے سے پہلے اللہ کے نام سے شروع کرو, کہو بسم اللہ الرحمن الرحیم, یعنی اللہ کے نام سے کھانا کھانا شروع کرو. اس نے کہا ہم تو مانتے ہی نہیں ہیں, ہم تو
رحمان اور رحیم کی بات نہیں کرتے. یہ آپ نے پہلے بھی جو تفاسیر قرآن کی ہیں جب آپ نے پڑھی ہیں تو وہاں پہ پڑھا تھا کہ ان لوگوں کو یعنی اس چیز کے اوپر اعتراض تھا. تو کیا ہے کہ ہم تو ایسا نہیں کریں گے, تو اس لیے مجھے بلایا ہے. کہا کہ اس رب نے آپ کے لیے یہ کھانا میسر کیا ہے, اس رب کی طرف سے آپ کو یہ مہمان نوازی کی دعوت دی گئی ہے, تو یہ کھانا جو ہے اسی رب نے آپ کے لیے یہ رزق دیا ہے, تو اس لیے اس کا نام لے کے کھانا کھائیے. اس نے نام لینے سے انکار کر دیا. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب دیکھا کہ وہ اللہ کا نام نہیں لے رہا اور اللہ کے نام سے شروع نہیں کر رہا, تو کہا اگر آپ اللہ کا نام نہیں لیں گے تو پھر آپ چلے جائیے. وہ مہمان اٹھ کے باہر چلا گیا, وہ نکل گیا. اللہ رب العزت کی طرف سے حکم ہوا کہ آپ کے ابراہیم, آپ کے مہمان کہاں ہیں؟ کہا ہے پروردگار, اس کو بلا کے لایا, کہا تیرے نام سے شروع کرے, اس نے تیرا نام لینے سے انکار کر دیا. تو میں نے کہا اگر اس کا نام نہیں لینا تو پھر چلے جاؤ. اللہ کی طرف سے حکم ہوا جائیے اس کو بلا کے لائیے. وہ جو اس کی عمر 60 سے 70 سال ہو چکی ہے, اتنے سال ہو گئے ہیں ہم اسے رزق دے رہے ہیں, آج کا اس کا رزق آپ کے دسترخوان پہ لکھا ہے, جائیے اس کو بلا کے لائیے اور بولیے آ کے کھانا کھا لیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام باہر نکلے, دیکھا تو وہ چلتا ہوا آگے نکل گیا تھا, اس کے پیچھے بھاگے, جا کے اس کو بلا کے لائے, کہا آؤ آ کے کھانا کھا لو. اس شخص نے کہا کہ اب بلانے کے لیے کیوں آئے ہیں؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا جس رب کا نام لینا نہیں چاہ رہے ہو, جس کا نام لینے سے بھاگ رہے ہو, اسی نے حکم دیا ہے کہ تمہیں بلا کے لاؤں, اس لیے کہ تمہارے رزق کا ذمہ اس کے اوپر ہے اور اس کا حکم ہے کہ آج کا تمہارا رزق یہاں پہ لکھا ہے. یہ کہہ لیں کہ جب یہ اسلوب اس کے ساتھ کیا گیا تو وہ جب اس نے یہ سنا کہ اس اللہ نے جس نے مجھے پیدا کیا ہے, جس نے یہ رزق مہیا کیا ہے اور جس کے حکم سے میرے لیے یہ مہمان نوازی تیار ہوئی ہے, اگر میں اس کا نام نہ بھی لوں تو تب بھی وہ مجھے رزق دینے کے اوپر قادر ہے اور مجھے رزق دے رہا ہے. اور اس نے جب یہ بات اس کے ذہن میں آئی تو وہ اسلام میں داخل ہو گیا, دائرہ اسلام میں آ گیا, اللہ کا نام لینے والوں میں شامل ہو گیا. پیچھے اسلوب کون سا تھا؟ اسلوب مہمان نوازی کا تھا. ایسی مہمان نوازیاں تھیں یعنی ہمارے آبا کے طریقوں میں جو کافروں کو مسلمان بنا دیتی تھی, جو کفار کے دلوں میں اسلام کی محبتیں ڈال دیتی تھی. تو اب یہ ہمارا معاملہ جو اتنا دور ہوا اس مہمان نوازی سے, ایسی ہماری زندگیوں کے اندر وہ تکلفات اور بناوٹیں آئی ہیں کہ ہمارے مہمان جو ہیں وہ ہم سے دور ہوتے جا رہے ہیں. ہم اپنی شرمندگی یا حد تک سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ اگر بہت سادہ سا کھانا ہمارے پاس ہے تو مہمان آ گیا. آپ جس وقت جو مہمان آتا ہے اس کو اس وقت جو کچھ بھی میسر ہے اچھے طریقے سے خوبصورتی اور عزت کے ساتھ اس کو پیش کر دیں, یہ بہت ہی کمال کی بات ہوتی ہے. اگر ہم انتظار کرتے رہیں اور اس کو کھانے کو پرتکلف بنانے میں دوسرے کو مہمان کو اتنا انتظار کروائیں کہ وہ بھوک سے اور پیاس سے وہ کہہ لیں کہ انتظار کرتے کرتے بیٹھا رہے, یہ اسلوب نہیں ہے آپ کے مہمان نوازیوں کے, یہ اسلوب دین کے آپ کو نہیں بتائے جاتے. تو اس لیے یہ جو معاملات آپ کو سکھائے جاتے ہیں دین میں, یہ بڑے ہی ضروری ہیں تاکہ ہم اپنی اصلاح کر سکیں کہ کیسے اللہ رب العزت نے یہ ایک طریقہ ہے, اس طریقے سے کے ذریعے سے ہمارے ریوارڈ جو ہیں بڑھا دیے اور ہمارے درجے جو ہیں بلند کر دیے, ہمارے رزق میں اضافے کر دیے, ہمارے گھروں میں برکتیں ڈال دی. اور رزق کی بات ذہن میں رکھ لیجئے, بڑی اچھی سی باتیں لگتی ہوتی ہیں کہ اللہ رب العزت نے آپ کی کمائی, آپ کی سیونگ, آپ کے کھانے کے اندر جو کسی کا حصہ رکھا ہے وہ میرے رب کی طرف سے پہلے دن کا لکھا گیا ہے. جب یہ بندہ پیدا ہوا ابھی وہ ماں کے پیٹ میں تھا تو اس کا رزق لکھا گیا, کہاں سے اس نے کیا کھانا ہے, کون سا لقمہ اس کی حلق سے اترنا ہے, یہ اللہ رب العزت کی طرف سے لکھ دیا گیا. آپ کے گھر کے رزق میں یہ نوالے جو کوئی لے کے جا رہا ہے وہ لکھے گئے ہیں, وہ اسی کی مقدر میں ہیں. وہ لقمہ آپ اپنے پیٹ میں نہیں ڈال سکتے, وہ لقمہ آپ اپنی مرضی سے کسی کے منہ میں نہیں رکھ سکتے جو اللہ رب العزت نے کسی کا لقمہ آپ کے رزق میں لکھ دیا ہے. اکثر اوقات ہمارے گھروں میں بات ہوا کرتی تھی کہ اگر آپ خوشیوں سے اور عزتوں سے یہ جو کھانا اور یہ رزق ہے جس کے اوپر مہمان کی آمد ہو گئی ہے اس کو کھلا دیں گے تو اللہ بھی راضی ہو جائے گا اور رزق میں بھی برکتیں بڑھ جائیں گی. اور اگر آپ تنگی کے ساتھ اور ناگواری کے ساتھ یہ کھانا یا یہ نعمت اس کو دیں گے تو آپ اس کو
रहमतें जो हैं वो आपके ऊपर रुक जाएंगी, लेकिन वो जो उसका हिस्सा था वो तो उसी ने ही खाना है और उसी के मुकद्दर में है और वही लेके जाएगा और उसी का वो हक है। ये छोटे-छोटे से कुछ मामलात हैं, अगर हमारी ज़िंदगियों में अगर हम उनके ऊपर गौर करने लगे, तो वही कह लें कि पहले कभी मेहमान की आमद के ऊपर बड़े तरद्दुद हुआ करते थे, बड़ी उसके लिए चाहतों के साथ वेलकम हुआ करता था। अब तो मेहमान की आमद हमारे लिए नागवारी का एहसास लेके आ जाती है। मेहमानों की आमद के ऊपर कभी-कभी आप जानते होते हैं, जब आप कभी कुछ इदारों में हुआ करते थे सीखने के लिए, तो वहाँ पे कई असलूब सिखाए जाते थे कि जब मेहमान आना है तो कैसे उसको वेलकम करना है, किस तरीके से उसके साथ कह लीजिए आपने चलना और उसको बिठाना, उसके आराम का ख्याल रखना, उसके साथ उसके रहने-सहने का ख्याल रखना, बड़े खूबसूरत से हमारी अक्सर वो जब इदारों में कभी मेहमान आया करते थे, तो बोर्ड्स के ऊपर उनके वेलकम के लिए जुमले लिखे जाते थे। ये कह लीजिए कि ऐसे दीवारों के ऊपर उनके वेलकम के जुमले लिखे जाते थे और बड़े ही आसान तरीके से, बड़ी गर्मजोशियों से इस्तकबाल किए जाते थे। हा हालाँकि कुछ दफ़ा तो ये कह लीजिए कि घरों के अंदर आने वाले मेहमान को भी आस-पास में जितने रिश्तेदारों के घर हुआ करते थे, वो सारे ही इनवाइट किया करते थे और अपने लिए एक बाइसे फ़ख्र और खुशी का बायस उस बात को समझा जाता था कि आज हमारे घर में मेहमान आया है। गो लोगों के पास माल असबाब उतने नहीं थे, लेकिन माल असबाब में उतनी कुशादगी नहीं थी, लेकिन जज़्बे जो थे वो बड़े वसी थे और मोहब्बतें जो थी वो बड़ी कुशादगी के साथ थी। इज़्ज़तें और एहतराम बड़े कुशादा थे। इसलिए लोगों का आना और मेहमानों का आना और मेहमानों का ठहरना उनके लिए बाइस से बरकत हुआ करता था। अब आप देखिए कि बाज़ दफ़ा आपने कुछ वाक़यात जो हैं कुरान जब पढ़ते होते हैं तो कुरान में आपको मिलता होता है कि बाज़ बस्तियाँ ऐसी थी जिनके ऊपर जो कह लीजिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से जो बरसती रहमतें हैं वो रुक गई, जो बरसते इनामात थे उनको कम कर दिया गया। इसलिए कि उन्होंने मेहमानों की आमद को अपने लिए नागवारी का सबब समझा और नागवारी समझा और फिर अपने घरों को और अपने दस्तरखानों को और अपने दरवाज़ों को बंद कर लिया और इस वजह से उनके ऊपर बरसती रहमतें और नेमतें जो हैं वो कम कर दी गई। जब भी कोई आपके पास आता है तो अपना रिज़्क जो है वो अपने साथ लेके आता है। आपके घरों में आने वाले रिश्ते और वो आपके घरों में और आपके साथ मंसूब और मुंसलिक रिश्ते जो हैं वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से दिए गए वो मामलात जो हैं, जो आपके पास हैं वो हिस्सेदार हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपके रिज़्क में कुशादगी की हुई है। एक सहाबी रसूल थे, उन्होंने आके मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे शिकायत की कि ए अल्लाह के हबीब, मैं बड़ी मेहनत और बड़ी मुशक्कत के साथ कुछ माल असबाब कमाता हूँ, मजदूरी करता हूँ और बड़ी सख्त सी मेरी मेहनत और बड़ी सख्त सी मेहनत के साथ मैं वो कमाता हूँ और वो जो मामला और बड़ी मुश्किल से जो मैं अपना माल कमाता हूँ वो मैं अपने बाप को देता हूँ, तो मेरा बाप जो है वो कह लीजिए कि अपने रिश्तेदारों के ऊपर खर्च कर देता है, लोगों के ऊपर खर्च कर देता है, संभाल के और जोड़ के नहीं रखता। तो ये जो इस तरीके से ये जो मेरा मामला है, इसको ये किस तरीके से मैं उनको बताऊँ या आप उन्हें बताइए कि वो इस माल को जो है वो कैसे खर्च करें। एक और रवायत के मुताबिक एक बात मिलती है कि एक सहाबी रसूल थे, वो अपने भाई की कंप्लेन लेके आए थे कि ए अल्लाह के हबीब, ये जो मेरा भाई है, ये आपके पास ये बैठ के साहब सुफ़ा में से थे वो, तो वो बैठ के पढ़ते-लिखते रहते हैं, सारा दिन उनका यही काम है और उनके घर की कफ़ालत मैं अकेला काम करने वाला, मेहनत करने वाला हूँ, तो उसके बीवी-बच्चों की और घर की कफ़ालत भी मैं ही कर रहा हूँ। अब ये कह लें कि जब पहली बात हुई थी, जब बाप की शिकायत आई थी, तो मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हुक्म दिया कि इनके बाप को बुलाया जाए, जब बाप तशरीफ़ लाए, तो ये कह लें कि दिल में बाप के आते हुए दिल में कई ख़्यालात आए कि बेटे ने अगर कोई ऐसी नागवारी की बात थी, मुझे ही बता देता, आका करीम के पास ये क्यों बात लेके चला गया? दिल में एक नागवारी आई। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही के ज़रिए से बता दिया। जब वो आका करीम की खिदमत में हाज़िर हुए, तो आका करीम ने उनके सामने बेटे से कहा कि तू और तेरा माल तेरे बाप का है। ये इतना बड़ा जुमला है कि जिस तरीके से वो चाहें खर्च करें, जहाँ चाहें वो खर्च करें, ये तू और तेरा माल तेरे बाप का है। ये जो हम जो समझ लेते हैं कि हमारे माल और हमने दिए हैं और हमारी मर्ज़ियों से खर्च करें,
یہ बड़ा ही जानने वाला मामला है। जब उनसे पूछा गया, तो जब बाप से पूछा गया कि आप माल कहाँ खर्च करते हैं, तो उन्होंने कहा कुछ अपने ऊपर, कुछ घर के ऊपर और कुछ अपने रिश्तेदार, यानी बहन भी है, रिश्तेदार भी हैं, ज़रूरतमंद भी हैं, उन पे खर्च कर देता हूँ। तो ये कह लें कि वो बहुत बेहतरीन सा असलूब था जब आका करीम ने फरमाया कि क्या है, तू और तेरा माल तेरे बाप का है। जब भाई शिकायत लेके आया था अपने भाई की कि अल्लाह के हबीब, ये सारा दिन आपकी महफिल में बैठा हुआ, यहाँ पे बैठा रहता है और मैं ही कमा रहा हूँ और मैं ही इनके घर की भी कफालत कर रहा हूँ। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ा प्यारा सा एक जवाब दिया, फरमाया ये इसी की बरकतों से तुम्हारे रिस्क में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इजाफा फरमा रहा है। यानी बाज़ दफ़ा हमें जो रिस्क दिया जाता है, हमारी ज़रूरियात से बहुत बढ़ के होता है। वो जो ज़रूरियात से बढ़ के हमें दिया गया, वो हमारे साथ मुंसलिक जो हकदार हैं, उनका हक है। ये उनकी दुआएँ हैं, वो जो दुआएँ माँगते हैं और उनकी दुआओं के ज़रिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त किसी को सबब बना देता है और उसके सबब से वो रिज़्क जो है, वो वहाँ तक इधर और उधर जो है, वो तक़सीम कर दिया जाता है और इधर और उधर उसको बाँट दिया जाता है। बाज़ दफ़ा एक और वाक़या आपको मिलता होता है, बड़ा ही खूबसूरत सा जानने वाला। एक अल्लाह का बंदा जंगलों से गुजर रहा था। गुजरते-गुजरते उसने आसमान के ऊपर देखा तो बादलों का एक टुकड़ा गुजर रहा है और उसने कानों में एक निदा सुनी, एक आवाज़ सुनी। आवाज़ ये आ रही थी कि फलाँ, फलाँ के ज़मीन को सैराब कर दे, फलाँ, फलाँ की ज़मीन में बरस जा। उस इंसान ने देखा तो बादलों का एक टुकड़ा जो है वो जो ऊपर उड़ रहा है, उसने एक सिमत सफ़र करना शुरू कर दिया। इस अल्लाह के बंदे ने बड़ी इसको हैरत हुई और इसने भी उस जिस तरफ वो बादल का टुकड़ा चलता जा रहा था, उसी तरफ सफ़र करना शुरू कर दिया, उधर ही जाने लग गया। जाते-जाते, जाते-जाते जब उसने देखा, तो ये बादलों का टुकड़ा एक टीले के ऊपर एक ज़मीन का टुकड़ा है, उसके ऊपर पूरे का पूरा बादल का टुकड़ा बरस गया। वो पूरे का पूरा बादल का टुकड़ा उस टीले के ऊपर जो एक टुकड़ा था, उस पे बरस गया। अब जब उसके ऊपर बरसा है, तो बरसने के बाद उस टीले से इधर और उधर कई नदी नाले जो हैं, वो छोटे-छोटे जो हैं पानी के, वो नाले से और नालियाँ सी वो निकली और वो चलते, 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 चलते वो पानी के साथ चलता गया और देखा वो नालियों से होता हुआ, नालों से होता हुआ पानी वो एक ज़मीन के पास पहुँचा और वो सारे का सारा उस ज़मीन में गिर गया और उस ज़मीन को सैराब कर गया। जब इस अल्लाह के बंदे ने देखा कि ये क्या मामला हुआ, उसने इंतज़ार किया और पूछने लग गया लोगों से कि ये ज़मीन किसकी है? पूछते-पूछते वो नाम जो था, जो उसके कानों में था, उसको लेके तो उसने उस शख्स के पास पहुँचा और पूछा, "क्या तुम्हारा ही नाम है?" उसने कहा, "हाँ।" उसने कहा, "तुम इस ज़मीन की जो तुम्हारे पास काश्त होती है, उससे क्या करते हो?" उसने कहा, "इसके 3 हिस्से करता हूँ। एक इस ज़मीन, इस कारोबार को दोबारा बढ़ाने के लिए रख लेता हूँ, एक घरवालों के लिए रखता हूँ, एक ज़रूरतमंदों, रिश्तेदारों में तक़सीम कर देता हूँ। ये असलूब हैं। ये असलूब ऐसे थे कि उस शख्स ने बताया कि मैंने बादलों में से ये आवाज़ सुनी कि तुम्हारा नाम लेके कोई हुक्म दे रहा है कि ए बादल, फलाँ-फलाँ की ज़मीन को सैराब करके आ जा। अब पीछे मुड़ के देखिए, वो बादल सीधे का सीधा उस शख्स की ज़मीन को भी सैराब कर सकता था। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुछ असबाब बना दिए। अल्लाह ने उस बादल के टुकड़े को किसी टीले के ऊपर बरसाया है। टीले के ऊपर वो बारिश बरसी है, उस टीले को भी ठंडक भी दे गई और अजर सवाब भी दे गई। वहाँ से वो नालियों और नालों के ज़रिए से वो पानी बहता हुआ आया, जो रास्ते में कई हशरातुल अर्ज़ को और मिट्टी के कई टुकड़ों को वो सैराब करता हुआ और उनको तर करता हुआ और उनको पानी पिलाता हुआ, उनकी तशनगी दूर करता हुआ, ये इस ज़मीन को आके सैराब कर गया। ये कह लें कि ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म होते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ज़मीन पे कुछ लोगों को कुछ टीलों की तरह चुना होता है। अल्लाह की रहमतें उनके ऊपर बरसती हैं ताकि उनके हाथों के ज़रिए से इधर और उधर से गुज़रती-गुज़रती हकदारों तक पहुँच जाएँ। हकदारों तक पहुँच जाएँ, ये अल्लाह की तरफ से चुने गए ये टीले होते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त
حقداروں کو سیدھا اسی طریقے سے بھی پہنچا سکتا ہے، لیکن اللہ نے اجر و ثواب کے یہ ذریعے بنا دیے۔ اللہ رب العزت نے آپ کی کمائیوں میں حقداروں کے حق رکھ کے آپ کو اجر دینے کا ذریعہ بنا دیا۔ اللہ رب العزت نے یہ معاملہ جو کیا ہے یہ آپ کے لیے باعث اجر و ثواب ہے، اور ہم ان مہمانوں کو اپنے لیے زحمت سمجھ رہے ہوتے ہیں، ہم ان حقداروں کو، ان آنے والوں کو، ہمارے کھانے میں شامل ہونے والوں کو ہم کہہ لیجیے اپنے لیے زحمت سمجھ رہے ہوتے ہیں، حالانکہ آپ کے لیے وہی جو مہمان آتا ہے وہ ایک دعا ہے۔ بعض دفعہ ہم نے بڑی من گھڑت سی کہانیاں بھی بنا لی ہوئی ہیں کہ وہ کس طریقے سے مہمان آتا ہے تو وہ کئی حشرات الارض جو ہیں وہ اس کے اپنے سروں کے اوپر اٹھا کے تو بڑی آپ کی پریشانیاں لے کے جا رہے ہیں۔ ایسا معاملہ کسی صحیح حدیث سے نہیں ملتا۔ ہاں البتہ دعا جو ہے آپ کو ملتی ہے، جو مہمان نے میزبان کے لیے دعا کرنی ہوتی ہے، تو دعاؤں کے ذریعے سے اللہ رب العزت کی طرف سے جو رحمتیں آپ کے اوپر برسا دی جاتی ہیں اور رحمتوں کے دروازے جو کھول دیے جاتے ہیں، رزق کو کشادہ کر دیا جاتا ہے اور آسانیاں جو ہیں آپ کی منتظر ہوتی ہیں، یہی آپ کے لیے بہت بڑا سا معاملہ ہوتا ہے۔ جو کام بھی کرنا ہے اس لیے کرنا ہے کہ میرا رب اپنی رحمتوں کے دروازے ہمارے لیے کھول دے اور آسانیاں کر دے۔ کہیں مت جائیے گا، ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ آتے ہیں۔ آج مہمان نوازی کی اہمیت کو سمجھنا ہے، ملتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، ویلکم بیک۔ ٹیلی فون کالز اوپن ہیں، جو بات کرنا چاہیں وہ کر سکتے ہیں۔ آج ہم بات کر رہے ہیں مہمان نوازی کی اہمیت اور فضیلت کے اوپر، مہمانوں کے مرتبے مقام کیا ہیں اور ہماری زندگی میں ان کے آنے سے کتنے اجر و ثواب ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک ساتھی حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ ایسی مہمان نوازی کی کہ اللہ رب العزت کو ان کی مہمان نوازی اتنی پسند آئی کہ اللہ رب العزت نے حضرت جبرائیل امین کو یہ پیغام دے کے بھیجا کہ آقا کریم کو جا کے بتا دیجئے کہ یہ اس بندے اور بندی نے جو مہمان نوازی کی ہے اللہ رب العزت کو بہت پسند آئی ہے۔ اب یہ کیا ہے؟ اکثر اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ بعض دفعہ ہم صرف عبادات کو یہ نماز اور روزے اور صدقے اور زکوٰۃ میں ڈھونڈ رہے ہیں۔ اسلوب ایسے ہوتے ہیں، کچھ اسلوب بھی وہ کہہ لیں کہ ایسے ہیں کہ جن کے ذریعے سے آپ کو اتنے معاملات نیکیوں کے آپ کی طرف انڈیل دیے جاتے ہیں۔ کچھ باتیں بڑی پیاری سی لگتی ہوتی ہیں۔ ٹوٹے ہوئے دلوں کو کبھی جوڑ کر تو دیکھو، ٹوٹے ہوئے دلوں کو کبھی جوڑ کر تو دیکھو، نیکی یہ مختصر ہے مگر حج سے کم نہیں۔ یہ اتنے پیارے سے آپ کو کچھ باتیں لگتی ہیں کہ آپ کی نظر میں کچھ چھوٹی چھوٹی سی نیکیاں ہیں، لیکن اللہ رب العزت نے ان میں بڑے اجر و ثواب رکھ دیے اور بڑے اجر اس سے آپ کو مل رہے ہیں۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھی حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ ایک دن آقا کریم کے پاس کچھ مہمان آئے۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مہمانوں کی آمد کے اوپر اپنے گھر میں پیغام بھیجا کہ کیا مہمانوں کی مہمان نوازی کے لیے گھر میں کھانے پینے کا کوئی سامان موجود ہے؟ گھر سے جواب آیا کہ گھر میں کھانے پینے کی کوئی ایسی چیز نہیں ہے۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ پیغام اپنے دوسرے گھر میں بھیجا، وہاں سے بھی جواب یہی آیا۔ ایک کالر موجود ہے، بات کرنے کے بعد بات کو جاری رکھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جی وعلیکم السلام، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہے باجی؟ الحمدللہ، اللہ کے احسان۔ آپ کیسے ہیں بھائی، کیا پوچھیں؟ جی اللہ کا شکر ہے جی۔ میں باجی پوچھنا چاہتا ہوں کہ اسلام کی روح سے جو وصیت ہے اس کے بارے میں تھوڑا بتا دیں کہ اگر کوئی کسی کی ماں کا انتقال ہو جاتا ہے، کسی کے باپ کا انتقال ہو جاتا ہے، لیکن وہ رہ ادھر ہی تھے، تو اپنے بیٹے کو بول گئے کہ مجھے پاکستان میں دفنانا ہے، تو اس کی تھوڑی وضاحت کر دیجئے۔ انشاءاللہ میں ٹی وی پہ آپ کا جواب سنتا ہوں۔ بہت بہت شکریہ جی۔ ٹھیک ہے، خدا۔ انشاءاللہ انشاءاللہ۔ بہت ہی یہ جو بات آپ نے پوچھی ہے، اللہ پاک ہماری اصلاح فرما دے۔ یہ ہم لوگوں کا کچھ معاملہ بڑا ہی ضروری ہوتا ہے ایسی باتوں کو جاننا، اس لیے کہ اکثر اوقات یہ چیز جو ہے پہلے آبا ہمارے کہا کرتے تھے، یا کچھ چیزیں آپ نے سنی تھی پہلے بھی ایسے ہی، کہ
کہ لوگ کہتے تھے کہ اب جب ہم دنیا سے رخصت ہو جائیں تو ہمیں ان ممالک میں جو ہے وہ نہ دفنانا، تو اپنے ملک جہاں سے ہم ریلیٹ ہیں وہاں پہ ہی لے کے جانا اور وہاں پہ ہی جا کے دفنانا، یا کہہ لیں کہ کچھ لوگ وصیت بھی کر دیتے تھے اور کچھ ویسے بھی اپنی اولادوں کو ایسا بول دیتے تھے، یا کچھ ہماری اپنی خواہشیں ہی کچھ ایسی ہوتی ہیں۔ تو قرآن اور سنت کے مطابق جو معاملہ ہے یہ بڑا جاننے والا ہے۔ قرآن سنت کے مطابق زمین آپ جانتے ہیں ساری کی ساری اللہ رب العزت کی ہے، ساری کی ساری زمین کو اللہ رب العزت نے مسلمانوں کے لیے مسلح بنا دیا، یعنی نماز آپ پوری دنیا کی زمین پہ آپ نماز ادا کر سکتے ہیں۔ تو یہ ساری زمینیں جو ہیں یہ اللہ رب العزت کی ہیں۔ اور پھر جو حدیث مبارکہ کے مطابق یہ ہے کہ جب انسان فوت ہو جائے تو اس کو دفنانے میں جلدی کیجیے، تاخیر نہ کیجیے، یعنی جلدی دفنا دیا جائے۔ یہ بھی آپ کو حدیث مبارکہ کے مطابق ملتا ہے۔ پھر یہ کہ آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ جب دوسرے ممالک میں لوگ ہوتے ہیں تو وہاں پہ فوت جب ہو جاتے ہیں تو وہ کتنے لمبے پروسیجر ہیں، کتنے دنوں کے پروسیجر ہیں اور کتنے مشقت والے ہیں کہ جو دنیا سے رخصت ہو گیا ہے، یعنی اللہ کا وہ بندہ جو فوت ہو چکا ہے اس کے اوپر کتنی کیفیات مشکل کی مشقت کی گزرتی ہیں کہ کہاں کتنے دن کن کن جگہوں پہ رکھنا، کن کن کہہ لیجیے فریزر میں، یا پوسٹ مارٹم کا، یا کئی کلینزنگ کا، کئی دوائیاں کس طریقے سے ان کو رکھنا، پھر کہاں کہاں سے سفر کرنے اٹھانے۔ آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ مردے کو کتنی تکلیف ہوتی ہے۔ احادیث کے مطابق اگر اس کے جسم پہ مکھی بھی بیٹھ جائے تو اسے پہاڑ کی مانند معلوم ہوتی ہے، تو وہ کس مشقت میں گزرتا ہے۔ اب یہ کہیں کہ ہم کہتے ہوتے ہیں کہ انہوں نے وصیت کی ہے تو اس وجہ سے اب ہم کیا کر سکتے ہیں، کیا کہہ سکتے ہیں۔ کوئی بھی ایسی بات یا کوئی بھی ایسا ارادہ یا کوئی بھی ایسی قسم جو کہہ لیں کہ جو قرآن اور سنت کے تابع نہیں ہے، اس کے مطابق نہیں ہے، اگر آپ اس کو پورا نہیں کرتے تو آپ گناہگار نہیں ہوتے۔ یہ آپ چیز ذہن میں رکھ لیجئے کہ اگر میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کے تابع اور دین کے اندر کوئی بات ہے تو اس کو آپ نے اسی طریقے سے پورا کرنا ہے۔ اگر کسی نے لغو قسم کھا کے جو کہہ لیجئے کہ جو سنت کے مطابق نہیں ہے اور اپنا ارادہ کر لیا اور منت مان لی جو دین کے مطابق نہیں ہے، تو اس منت کو بھی توڑا جا سکتا ہے، اس وصیت کو جو صحیح وصیت نہیں ہے اس کو بھی تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ یعنی اس وے میں یہ تھوڑا سا میری بات کا کوئی غلط مطلب نہ لے، اس لیے کہ ٹائم تھوڑا ہے تو اس کو مکمل طریقے سے آپ نہیں سمجھا سک رہے۔ جیسے کہ آپ جانتے ہوتے ہیں کہ اگر وصیت ماں باپ نے جو صحیح نہیں ہوئی ہے، جب قرآن میں وصیت کی بات آتی ہے تو جو پاس بیٹھنے والا سمجھانے والا ہے اگر وہ وصیت درست کروا دیتا ہے تو اس میں بھی آپ اپنے ماں باپ کے لیے اجر و ثواب کے مستحق ہوتے ہو۔ یعنی اگر ماں باپ کسی ایک بچے کو ہی سارا کچھ لکھ کے دے جاتے ہیں تو اگر وہ بچہ قرآن سنت کے مطابق تقسیم کرنا چاہتا ہے اور اپنے ماں باپ کی وصیت کو اللہ کے نبی کے طریقوں کے مطابق اور قرآن کے مطابق اگر وہ سب میں تقسیم کر دیتا ہے تو وہ کہہ لیجئے کہ وصیت جو ہے وہ تبدیل تو ہوئی لیکن وہ تبدیلی جو ہے وہ باعث اجر و ثواب بن گئی۔ اسی طریقے سے یہ اگر طریقہ جو ہے کہ اگر سنت کے مطابق یہ حکم نہیں ہے کہ جن ملکوں میں وہ دنیا سے رخصت ہوئے ہیں وہاں سے اٹھائیں اور وہاں پہ لے جائیں جہاں پہ وہ پیدا ہوئے ہیں، تو اگر قرآن اور سنت کے مطابق نہیں ہے تو آپ بالکل ایسا اگر نہیں کرتے ہیں تو کوئی گناہگار نہیں ہوتے ہیں۔ اس لیے سنت کے مطابق جہاں پہ وہ فوت ہوئے ہیں وہاں پہ ہی دفنا دیجئے اور جلدی دفنا دیجئے، دفنانے میں جلدی کیجئے، آپ گناہگار نہیں ہیں۔ اور ماں باپ بھی جب اللہ رب العزت کے معاملات کو پہچان جاتے ہیں تو وہ آپ کے اوپر ناراض نہیں ہوتے ہیں۔ تو یہ جو بات ہے یہ اس کو ہمیں جاننا ہے، ہم ایسی وصیتیں بھی نہ کریں کہ بچوں کو پریشان کریں اور بچے جو ہیں وہ ان معاملوں کو کہہ لیجیے اپنے لیے وہ سمجھیں کہ یہ کوئی بہت بڑی سی پریشانی یا کہہ لیں کہ ناگواری کی بات ہے۔ ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے۔ اللہ کریم ہماری اصلاح فرما دے اور اللہ پاک ہمیں قرآن اور سنت کے مطابق عمل کرنے والوں میں شامل کرے۔ ہم بات کر رہے تھے میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جو مہمان آئے تھے ان مہمانوں کے اوپر آقا کریم نے اپنے گھر میں پیغام بھیجا کہ کھانے پینے کے لیے کوئی چیز موجود ہے۔ دوسرے گھر سے بھی یہی جواب آیا کہ گھر میں کوئی بھی کھانے پینے کی چیز موجود نہیں ہے۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہی پیغام اگلے گھر میں بھیجا، پھر اگلے گھر میں بھیجا۔ جب ساری جگہوں سے یہی جواب آیا کہ گھر میں کھانے پینے کی کوئی چیز موجود نہیں ہے تو آقا کریم کے پاس بیٹھے ہوئے میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے یہ ساتھی تھے حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ۔
آقا کریم نے فرمایا آپ اس مہمان کو اپنے ساتھ لے جائیے. انہوں نے ان مہمانوں کو اپنے ساتھ لیا اور اپنے گھر چلے گئے. ایک اور کالر موجود ہے، ان سے بات کرنے کے بعد بات کو جاری رکھیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے بیٹا. اللہ کی احسان الحمدللہ. آپ سنائیں کیسی ہیں، کیا پوچھیں ہاں گی؟ جی، شکر الحمدللہ. بیٹا میں نے پوچھنا تھا کہ جب میں نے مطلب نماز میں نے شروع کی تو میں نے 4 فرض نیت میں نے دو سنتوں کی کرنی تھی، لیکن میں نے 4 فرضوں کی کر لی. تو پھر میں نے دوبارہ نا ایسے ہاتھ سے نیچے کر کے دوبارہ اوپر رکھ لی. اس سے کیا مطلب ٹھیک ہے یا غلط ہے؟ میں آپ کو بھی بتا دیتی ہوں میرا بیٹا. انشاءاللہ. اللہ پاک آسان فرما دے. سب سے پہلے یہ ذہن میں رکھ لیجئے، جو سنت ہے نا، سنت کا معاملہ اگر آپ کسی وجہ سے آپ اس کو اس طریقے سے جیسے آپ نے پہلے سنت پڑھنی تھی تو آپ نہیں پڑھ سکے ہیں، آپ نے فرض کی نیت کر لی ہے، تو الحمدللہ آپ فرض ہی ادا کریں گے اور فرضوں کو ہی مکمل کریں گے. سنت اس کے بعد بھی پڑھی جا سکتی ہے. سنت کا معاملہ اس طرح کا ہے کہ آپ اس کو پہلے بھی پڑھ سکتے ہیں، اور اگر پہلے آپ نے فرائض ادا کر لیے ہیں تو سنت بعد میں بھی پڑھی جا سکتی ہے. اس کا کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. بعض دفعہ اگر کسی کو کوئی مجبوری ہے، یعنی اس کے پاس کوئی جاب کا معاملہ ہے، کوئی سفر کا معاملہ ہے، کوئی بات ایسی ہے کہ کہہ لے کہ اس طرح کا سلسلہ ہے کہ وہ اپنی سنت جو ہے وہ نہیں کر سک رہا، تو وہ حالی فرض ہی کرے گا، تو اس کا یہ مطلب نہیں وہ سنت نہیں پڑھے. وہ جس وقت اس کو ٹائم ملے وہ اسی وقت سنت کو ادا کر دے. بعض دفعہ پورے دن کی سنت رات کو اکٹھی کر کے بھی پڑھی جا سکتی ہیں اگر کوئی مجبوری ہو تو نہیں. تو جب آپ نے نیت فرض کی ہے تو فرض کو ہی ادا کرنا تھا، فرض کو توڑنا نہیں ہے. تو فرض ادا کریں، مکمل کریں، اس کے بعد سنت کو پڑھ لیں. اللہ پاک ہماری اصلاح فرما دے. اگر نہ جانے میں انجانے میں کوئی عمل ہو جائے، نادانی میں ہو جائے، تو میرا رب معاف کرنے والا ہے. ایک اور کالر موجود ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسی ہیں آپ باجی؟ اللہ پاک کا احسان الحمدللہ. اللہ کا شکر. آپ سنائیں آپ کیسے ہیں اور کیا پوچھیں؟ میں ٹھیک ہوں، اللہ کا شکر ہے. دعاؤں میں یاد رکھنا. میرا سوال یہ ہے کہ ابھی آپ بتا رہی تھی نا کہ جہاں انسان فوت ہوتا ہے وہیں دفن کرنا چاہیے. تو میں اکثر یہ بڑوں سے یا ویسے سنتے ہیں کہ جہاں سے اللہ تعالیٰ نے مٹی لی ہے اور پیدا کیا ہے وہیں انسان کو اللہ تعالیٰ پہنچا دیتا ہے اسی جگہ. تو کیا یہ حقیقت ہے یا ایسی بات ہے؟ میں آپ کو بھی بتا دیتی ہوں. شکریہ، بہت بہت دعاؤں میں یاد رکھنا. الحمدللہ. انشاءاللہ اللہ کریم آسان فرما دے. یہ جو معاملہ ہمیں بتایا جاتا ہے، یہ زمین میرے رب کی ہے، ساری کی ساری زمین اس کی ہے. آپ جانتے ہیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ کے بعد میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھیوں کی زندگی کے اوپر کون سی ڈیوٹی آئی تھی؟ اللہ کا پیغام، اللہ کے حبیب کا پیغام لوگوں تک پہنچا دیجئے. تب انہوں نے سفر شروع کر دیے تھے. کہاں کہاں سفر کیے آپ دیکھیے. میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی کہاں کہاں چل پڑے، اس لیے کہ یہ ڈیوٹیاں ہیں. اب جہاں جہاں زندگی ختم ہوئی ہے وہاں وہاں مدفون ہیں. اسی طریقے سے یہ انبیاء کرام کی ڈیوٹیاں دیکھ لیجئے کہ کہاں کہاں سے سفر کیے اور کہاں کہاں مدفون ہیں. ایسا معاملہ نہیں ہے کہ جس مٹی سے پیدا ہوئے ہیں اسی مٹی سے، یہ ساری کی ساری مٹی کا سلسلہ وہی ہے. جو اکٹھا ہونا ہے، جاننا ہے، وہ آپ جانتے ہیں. قرآن کی آیت کا بھی مفہوم آتا ہے اور تفاسیر میں بھی ملتا ہے آپ کو کہ جو آپ کے آس پاس، آپ کے رشتے، آپ کے دوست احباب، آپ کے جاننے والے، آپ کے وہ اس زمانے کے لوگ ہوں گے، وہ آپ اسی زمانے سے اٹھائے جاؤ گے، اسی خاندان میں. جیسے کہ اب زمین میں جس خاندان میں ہوتے ہیں، جو آپ کے بڑے بوڑھے چھوٹے بڑے آپ کے آس پاس موجود ہیں، دوست احباب ہیں، رشتے دار ہیں، جاننے پہچاننے والے ہیں، اسی گروہ میں، اسی اسلوب میں آپ بھی ہوں گے. اور پھر کہہ لیں قیامت کے دن اور جانتے پہچانتے ہوں گے، لیکن نفسا نفسی کا وہ دور ہوگا کہ کوئی کسی کے ساتھ کوئی بات کرنا بھی نہیں چاہے گا اور کوئی بات بھی نہیں کرے گا. اس طریقے سے معاملہ ہو رہا ہوگا. تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کوئی کسی دوسری ملک میں ہے اور کوئی کسی دوسرے ملک میں ہے تو اس وجہ سے وہ اسی ملک میں جائیں تو بہتر ہے. اس لیے کہ جب روحوں کو قبروں سے نکلنا ہے تو میرے رب کے حکم سے وہ اکٹھی چل پڑیں گی. جس جگہ پہ چل کے جائیں گی اکٹھی ہوں گی، وہ وہی اکٹھا ایک ایک گروہ ہی ہوگا. کوئی ایسا اس میں معاملہ نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ ہم نے اسی زمین پہ جا کے دفن ہونا ہے. تو دعائیں جو ہیں آپ کی وہ ہر وقت ان کے ساتھ ہیں. جس جس ملک اور جس جس زمین پہ کوئی مدفون ہے
آپ کی دعائیں جو ہیں وہ ان تک پہنچائی جاتی ہیں اور ان کے ذریعے سے ان کے درجے بلند ہوتے ہیں. اللہ کریم ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے. جی تو اللہ پاک آسانی فرما دے سمجھنے میں. اللہ رب العزت کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو واقعہ حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ کی مہمان نوازی کا ہم بات کر رہے ہیں کہ اللہ رب العزت نے جب یہ کہہ لیجئے پیغام میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچا دیا ان کی مہمان نوازی کا کہ کیا ہی خوبصورت مہمان نوازی انہوں نے کی ہے. جب وہ اپنے مہمان کو ساتھ لے کے اپنے گھر گئے, اپنی زوجہ سے بات کی کہ گھر میں کھانے پینے کے لیے کچھ ہے. انہوں نے کہا ہم دونوں کے لیے تو کچھ نہیں, بچوں کے لیے کچھ تھوڑا سا سامان کھانے کا رکھا ہوا ہے. فرمایا میرے آقا نے میرے ساتھ مہمان کو بھیجا ہے, یہ آقا کی طرف سے بھیجا گیا مہمان ہے. دیکھو ایسا کرو کہ جب مہمان آئے اور اس کے سامنے ہم کھانا رکھیں تو ہم کھانا نہیں کھائیں گے, بچوں کو تم اس سے پہلے سلا دینا اور ہم جو ہے کھانا نہیں کھائیں گے. کھانا کھانے کے وقت میں ہم چراغ کو بجھا دیں گے. ابھی بات کو جاری رکھتے ہیں, کالر موجود ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسی ہیں آپ؟ اللہ کے احسان الحمدللہ, آپ کی دعائیں ہیں, اللہ پاک آسان فرمائے. آپ کیسی ہیں؟ ہاں میں بھی بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں, اللہ کا شکر ہے. وہ میری آنکھ کا آپریشن ہوا ہے تو میرے لیے بھی دعا کریں. تو آپ بہت ہی پیاری لگ رہی ہیں ماشاءاللہ. آپ جو موتی بکھیرتی ہیں وہ ہم پورا ہفتہ ہی چنتے رہتے ہیں. اللہ آپ کو سلامت رکھے. میں نعیمہ بات کر رہی ہوں. جی جی میں نے پہچان لیا. اللہ پاک آپ کو صحت کاملہ عاجلہ دے اور آپ کی آنکھوں کے نور کو اللہ پاک ایمان کے نور سے منور کر دے. جی ایک اور کالر موجود ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی وعلیکم السلام باجی. میرے ایکچولی 2 کویشچن تھے. ایک تو آپ نے دے دیا ماشاءاللہ, کافی تشنگی ہوئی ہے, بہت مستفید آپ کا بیان تھا. دوسرا باجی یہ بھی میں نے تھوڑا پوچھنا اپنے علم اضافے کے لیے. ویسے تو مجھے پتا تھا لانگ ٹائم سے میں بھی نماز روزہ کرتا ہوں. اب کئی لوگوں سے سن رہے ہیں کہ جو قضاء عمری ہوتی ہے نہیں ہے, کوئی کہتا ہے کہ کہتے ہیں نہیں ہے, تو آپ اس کا بھی تھوڑا سا ٹی وی میں واضح کر دیں. جی انشاءاللہ اللہ کریم آسان فرما دے انشاءاللہ. جو آپ قضاء عمری کی بات کر رہے ہیں, یہ آپ کو صحیح حدیث سے یا قرآن سے کہہ لیجئے اس طرح کا معاملہ آپ کو نہیں ملتا, اور کسی صحیح حدیث میں بھی یہ اسلوب نہیں بتایا گیا. آپ جانتے ہیں 6 کتابیں ہیں جو صحیح حدیث کی کتابیں, وہ حدیث صحیح بخاری سے لے کے صحیح مسلم سے سنن ابن ماجہ, سنن ترمذی, سنن ابن ماجہ, سنن ابی داؤد, جامعہ ترمذی. یہ کہہ لیں کہ ساری کتابوں میں کہیں پہ بھی آپ کو یہ حدیث نہیں ملتی ہے کہ یہ طریقہ اپنا لیں تو آپ کی پوری عمر کی نمازیں جو قضا ہیں وہ پوری ہو جاتی ہیں, کہ آپ اس طریقے سے. یہ کہہ لیں کہ کچھ کتابیں ہیں وظائف کی اور کسی بزرگوں کی لکھی گئی, تو ان میں کچھ اسلوب بتائے جاتے ہیں, تو انہوں نے اپنا کہہ لیجیے اسلوب بتائے ہوئے ہیں. صحیح حدیث کے مطابق ایسا معاملہ نہیں ہے. صحیح حدیث کے مطابق یعنی کہہ لیجیے کہ اگر کوئی آپ کی نماز رہ جاتی ہے تو آپ اگلی نماز سے پہلے اس نماز کو ادا کر دیجئے, یا اپنی زندگی میں نوافل بڑھا دیجئے, نوافل کی تعداد بڑھا دیجئے. جب آپ کوئی نماز ادا کرتے ہیں تو اس کے ساتھ کچھ نوافل جو ہیں ان کو بھی ادا کر دیا کیجئے, کہ نیت کیجئے کہ اللہ کریم میرے ان نوافل کے صدقے میں میری جو کوتاہیاں گزر چکی ہیں یا نمازیں رہ چکی ہیں, اللہ پاک ان نوافل کو قبول کر لے اور وہ اجر دے دے. یہ میرے رب کی کہہ لیجیے عطا ہے, وہ چاہے تو ہمارے نوافل کو فرضوں کے درجے دے دے. ایک حدیث کے مفہوم کے مطابق آپ کو ملتا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ قضاء عمری کا جو طریقہ بول رہے ہیں کہ ایک جمعے کو یہ پڑھتے ہیں یا 12 رکعتیں پڑھی جاتی ہیں, یہ کسی صحیح حدیث میں یہ طریقہ نہیں بتایا گیا. اگرچہ آپ کو کچھ چیزیں ناگوار بھی لگتی ہیں, پر ضرور آپ تحقیق کیا کریں کہ اگر میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیم نہیں, اگر آقا کریم کا فرمان نہیں, تو یہ آپ کے لیے اسلوب چنا نہیں گیا ہے. اللہ پاک آسانی فرما دے. جی ایک اور کالر موجود ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ہاں باجی کیا حال ہے بیٹا, کیا حال ہے آپ کے؟ آپ تو میری بیٹیوں جیسے ہیں. کیا حال ہے آپ کے؟ اللہ کا بہت شکر, آپ کی دعائیں ہیں الحمدللہ. آپ کا پروگرام ہمیشہ بڑا اچھا. ابھی میں نے ٹی وی آن کیا ہے تو آپ آ رہی تھی اور آپ کا پروگرام لائیو تھا. میں نے کہا سلام دعا لوں آپ سے, اور آپ ٹھیک ہیں؟ اللہ پاک کا بڑا احسان الحمدللہ. کچھ اچھا پوچھنا چاہیں میں گے؟ نے ایک بات پوچھنی ہے, مجھے آپ اس کا جواب ضرور دیں.
तो अच्छा, ये जो आंख फड़कती है दाई और बाई, तो इसका क्या है? अच्छा मैं बता देती हूँ। इसका असर मेरी भी काफी उम्र है, मेरा निकल ये तजर्बा कि इसका इफेक्ट होता है जरूर। जी, थोड़ी सी आवाज कट रही है, मुझे बात की सही समझ नहीं आ रही, पर आपकी जो आंख के अच्छा, फड़कने का जी मैं अब बता आ रही देती मेरी आवाज? अब आई है? हूँ। जी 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 वो आवाज नीचे थी। मैं कह रही हूँ कि ये आंख फड़कती है ना, दाई और बाई, इसका मुझे, जी मेरी भी उम्र काफी, मुझे तजर्बा है, इसका होता है जरूर कुछ। तो मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि ये क्या चीज है, इसका जरा मुझे बयान करें। जी, मैं बता देती हूँ, आपको भी बता देती हूँ इंशाल्लाह। अल्लाह पाक आपको सेहत दे, आसानी फरमाए इंशाल्लाह। कुछ चीज़ें जो हैं वो हमने वो ऐसे ले ली हैं कि इसके ज़रिए से जैसे कह लें कि कुछ बरकत आती है या कुछ मनहूस काम होता है। ऐसा मामला नहस का, ये मनहूस का हदीस मुबारका में बताया गया कि कहीं नहीं है। ये कह लें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो कुछ पैदा किया, जब आप कुरान का तर्जुमा करते हैं तो वतुइज़्ज़ु मन तशा वतुज़िल्लु मन तशा बियदिहिल खैर, जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कुरान की आयत आती है कि मेरे रब के हाथ में इज़्ज़तें हैं, मेरे रब के हाथ में पस्तियां हैं और उसके हाथ में भलाई ही भलाई है, खैर ही खैर है। इस आयत की तफसीर बड़ी जानने वाली होती है कि अल्लाह के हुक्म से जो कुछ भी हो रहा होता है उसमें खैर होती है, जो शर है वो खैर की जिद होता है। जब हम खैर नहीं करते तो हम अपने लिए शर इकट्ठा कर लेते हैं। ये जो मामलात होते हैं कि हम समझ लें कि हमारे लिए ये बिल्ली काली रास्ता काट गई, या हमारी आंख फड़कने लग गई, या हमारा ये हाथ में हथेली में हारिश होने लग गई, तो इसके पीछे कोई बड़ा सा कोई हिकमतें हैं या ऐसा कोई कुरान सुन्नत के मुताबिक मामला है, तो ऐसा कुछ नहीं है। ये मन घड़त बातें होती हैं, कभी कुछ हो जाती है, कभी कुछ नहीं होती। इसलिए इनके ऊपर वो इत्तेकाद ना किया करें कि अगर हमारी आंख जो है वो फड़क रही है तो कोई बुरी खबर आने वाली है, ऐसा नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ मांगा करें और सुबह शाम के अज़कार के जो हिसार हैं उनको किया करें। सुबह शाम के जब अज़कार आप पढ़ते हैं, जब एक अल्लाह का बंदा कह लीजिए बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मअ इस्मिही शैउन फिल अर्दि वला फिस समाई व हुवस समीउल अलीम, 3 बार ये पढ़ ले, औज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्माति मिन शर्रि मा हलक। जब 3 बार ये पढ़ लेता है तो अब यकीन जाने किसी किस्म का शर आपके करीब नहीं आता। और इस तरह के मामलात और इस तरह के तोहमात होते हैं, वहम करना, इनको अपनी जिंदगियों से निकाल दीजिए। ऐसा कोई कुछ नहीं है। जब आप वहम नहीं करेंगे तो कोई नुकसान नहीं होगा और ना ही कोई कह लीजिए आपके लिए कोई बुरी खबर आएगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इस तरह के तोहमात से बचा के रखे और हमारी दीन के मुताबिक इस्लाह फरमा दे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। जब हम सोचते हैं और तवक्कुल करते हैं तो वो चीजें हो जाती हैं। इसलिए इस चीज को बिल्कुल जहन से निकाल दीजिए, सोचिए ही ना कि कोई बुरा होने वाला है मामला। मेरे रब के हाथ से हैर ही उतरती है, हैर के ही वो तलाशी रहिए और हैर के ही पीछे जाइए इंशाअल्लाह। जी, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी जब अपने घर में, ये बड़ा खूबसूरत सा और बड़ा जानने वाला मामला है कि जब अपनी ज़ौजा से कहा कि हम दोनों जब खाना खाने के लिए बैठेंगे तो चिराग को गुल कर देना ताकि मेहमान को पता ना चले कि हमने खाना नहीं खाया, इसलिए कि खाने की क्वांटिटी बहुत थोड़ी सी है, मिकदार बहुत थोड़ी सी है, तो वो मेहमान जो है वो पेट भर के खाना खा ले। कितनी प्यारी सोच आई। अपने खाने को तो कुर्बान किया जा सकता है, अपनी भूख को तो कुर्बान किया जा सकता है। मेरे नबी के साथी हैं, अपने बच्चों की भूख को भी नबी के मेहमान के ऊपर कुर्बान किया। फरमाया कि बच्चों को भी सुला देना, उनको खाना ना खिलाना। तो ये कह लें जब ये मेहमान नवाजी, मेहमान आए, उनके सामने खाना रखा, चिराग को गुल कर दिया और जब मेहमान ने खाना खा लिया और उसके बाद ये जब सुबह फजर की नमाज के लिए आका करीम के पास आने लगे, तब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही के जरिए से बता दिया कि रात को जो इन्होंने मेहमान नवाजी की है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को इनकी मेहमान नवाजी बड़ी पसंद आई। ये ऐसा अमल है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को इतना पसंद आया कि आका करीम को वही के जरिए बता दिया। जब आप तशरीफ लाए, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रात को अल्लाह के बंदे और बंदी ने जो मेहमान की मेहमान नवाजी की, वो अल्लाह को बड़ी पसंद आई। तो ये कह लें कि इतने खूबसूरत से मामलात जो आपको बताए जाते हैं,
हमारी अब वो जिंदगियों से वो चीजें कम होती जा रही हैं, ओझल होती जा रही हैं, हमें वो नागवार लगने लग गई हैं। हमारी जिंदगी की मसरूफियत इस तरह की हो गई कि हम वो बनावट में पड़े पड़े ये इतना बायसे अजर सवाब जो मामलात हैं उनको हम भूलते जा रहे हैं। जो मेहमान आता है कुछ मामलात उसके भी सीखने वाले और जानने वाले होते हैं। लोगों के ऊपर बोझ ना बनिए, बिला वजह लोगों को मुश्किल में और मुशक्कत में ना डालिए, बिला वजह तकल्लुफात में ना डालिए। फिर जो मेहमान है वो मेजबान के लिए दुआ करने वाला भी बने। अगर उसको बहुत उसकी मर्जी के मुताबिक उसको अगर वेलकम नहीं किया जा रहा तो वो नाराज ना हो, वो गुस्से ना हो, वो बुरा भला ना कहे, वो नागवार ना महसूस करे। यानी ये मामलात उसके भी सीखने वाले हैं। और फिर दुआ देने का मामला कौन सा है? यानी मेजबान के ऊपर आप बोझ ना बन जाइए। अब ये जो दुआ है वो भी बड़ी ही याद करने वाली, अल्लाहुम्मा बारिक लहुम, अल्लाहुम्मा बारिक लहुम फीमा रज़क़तहुम। इतनी प्यारी दुआ है, ए अल्लाह इनके रिज्क में इनके लिए बरकतें डाल दे। ये जो मेहमान है उसने मेजबान के लिए दुआ करनी है, अल्लाहुम्मा बारिक लहुम फीमा रज़क़तहुम वग़फिर लहुम वरहमहुम। ए अल्लाह इसके रिज्क में इसके लिए बरकतें डाल, ए अल्लाह इसके गुनाहों को माफ फरमा, ए अल्लाह इसके ऊपर रहम फरमा। ये इतनी खूबसूरत सी दुआएं हैं। ये दुआएं जो मेहमान आया है उसने मेजबान के लिए करनी है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके रिस्क में भी इजाफे कर दे, उसके ऊपर रहम भी फरमा दे, उसके गुनाह भी माफ फरमा दे। इसका ये मतलब नहीं है कि वो चिंटियां कह लें कि हमारे वो मुश्किलात जो हैं और मुशक्कतें जो हैं वो सरों पे उठा के जा रही हैं। मेरे रब की तरफ से दी गई दुआएं, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से सिखाए कि वो हरफ ही आपके लिए काफ़ी हैं, वो दुआएं ही आपके लिए काफ़ी हैं, वो उसलूब ही आपके लिए काफ़ी हैं। वो जब अपना लेते हैं तो रहमतों के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। जब अल्लाह के नबी के फरमान आते हैं कि इनके ऊपर रहमतें बरस जाएं, तो जब रहमतें बरसती हैं तो आपके ऊपर मुश्किलें और मुशक्कतें जो हैं वो दूर हट जाती हैं, वो तो आपसे पीछे हटा दी जाती हैं और आपके लिए आसानियां हो जाती हैं। इसलिए मेहमानों की आमद को अपने लिए ज़हमत ना समझिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वो रहमतें बनाई हैं, उनके दाखिल होने से, उनके आने से आपके लिए रहमतों के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। आपका रिज्क जब तकसीम होता है तो रिज्क में बरकतें डाल दी जाती हैं। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान आपको मिलते होते हैं कि ईमान वालों के दस्तरखान पे ईमान वाले ही खाना खाएं। कोशिश करें कि ईमान वालों को अपना रिज्क तकसीम करें, ईमान वालों को मेहमान बनाएं, ताकि अल्लाह के बंदे जो हैं वो आपके रिज्क में जब हिस्सेदार बने तो आपके रिज्क में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इजाफे फरमा दे, आपके रिज्क में बरकतें डाल दे। और इतने खूबसूरत से आपको उसलूब मिलते होते हैं कि किस तरीके से मेहमानों की आमद पे आप सादगी के साथ अपने दस्तरखान को भी कुशादा रखिए और खुश दिली के साथ अपने माथे पे बल न डालिए, अपने दिलों को और अपने रवैयों को खुशगवार रखा कीजिए। खुशगवारियां और रब की रजा के मुताबिक मेहमान नवाजी करना आपके लिए बाइसे अजर सवाब है, आपके लिए रहमतों के दरवाजे खोल देता है, आपके लिए मगफरतों की बारिशें बरसा देता है, आपके रिस्क में इजाफे करवा देता है। तो ये जो दुआएं हैं आपने इनको भी याद करना है कि मेहमान ने मेजबान को क्या दुआ देनी है, और आपने खाने की दुआ भी और मेहमान के रुखसत होने की दुआ भी आप उसको साथ लेके चला कीजिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे घरों में, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने फजल से ऐसे मेहमान भेजे जिनके खाने की बरकतों से हमारे रिस्क में इजाफा हो जाए। मुझे और इस्लाम चैनल उर्दू वालों को अपनी दुआओं में याद रखिएगा। इजाजत चाहती हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।